बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीन, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। एक न्यू स्कॉलरशिप, वर्ल्ड बैंक स्कॉलरशिप की इन्फॉर्मेशन आज मैं आपसे शेयर करूँगा, क्योंकि ये जो अर्ली करियर हमारे स्टूडेंट्स होते हैं जो बैचलर्स करके फ्री होते हैं, तो उनके लिए खुसूसन ये स्कॉलरशिप बहुत ज़बरदस्त चांस है कि इसमें आप लोग लाजमी अप्लाई करें। तो आज मैं बताऊँगा कि इसको अप्लाई कैसे करना है। ये मैंने ओपन किया है दी वर्ल्ड बैंक, ठीक है। इसकी वो वेबसाइट मैंने ओपन कर ली है, ठीक हो गया। तो इसके ऊपर आप गए हैं जब, तो यहाँ पे देखें, आप ओपन करें इसको, तो ये सारा इसने बताया हुआ है कि कौन कौन से स्कॉलरशिप वर्ल्ड बैंक ऑफर कर रहे हैं और कहाँ कहाँ ऑफर कर रहा है, ठीक है। तो इसमें आज जो हम बात करेंगे कि कौन कौन से कंट्रीज हैं, कौन कौन सी यूनिवर्सिटीज ऑफर कर रही हैं, ठीक है। और यहाँ पे अप्लाई कैसे करना है ये मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। ये लिंक मैं आपसे डिस्क्रिप्शन बार में शेयर कर दूंगा, आपने इसकी परेशानी नहीं लेनी, ठीक है। वर्ल्ड बैंक की वेबसाइट खोल ली है हमने, ठीक है। यहाँ पे ये देखें, ये बता रहा है कि वर्ल्ड बैंक जो है ये क्या चीज़ है, क्या स्कॉलरशिप किस किस लोगों को सपोर्ट करता है। ये जनरल इन्फॉर्मेशन है, अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो इसको आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है। इसमें इस वक्त जो एक्टिव प्रोग्राम है वो है जेंट जापान वर्ल्ड बैंक ग्रेजुएट स्कॉलरशिप प्रोग्राम, ठीक है। इसके बारे हम ज्यादा थारोली बात करेंगे आज, ठीक है। तो जब हमने ये जेंट जापान ओपन किया, इस पे मैंने क्लिक किया, तो ये हमारे पास ओपन हो जाता है। यहाँ पे ये जेंट जापान वर्ल्ड बैंक पार्टिसिपेटिंग प्रोग्राम 2023-2025, ठीक है। अब इसमें हमारे पास दो राउंड्स हैं, ठीक है। ये एप्लीकेशन विंडो 1, एप्लीकेशन विंडो 2, इट मीन्स के इसकी क्या है, दो डेट्स हैं, ठीक है। इस एप्लीकेशन विंडो 1 को ओपन कर लेते हैं ताकि आपको बता दें कि इसका टाइम कब कब होता है। ये एप्लीकेशन विंडो 2 भी ओपन कर ली मैंने। अब यहाँ पे ये मेंशन है क्लियरली, ये चेक करें अगर आप। तो एप्लीकेशन विंडो 1 जो है वो आपके पास है 15 जनवरी से लेके 29 फरवरी 2024 तक, जो कि ऑलरेडी पास हो चुकी है। माजरत मैं आपको इसके बारे लेट बता रहा हूँ क्योंकि एप्लीकेशन विंडो 1 क्लोज है, लेकिन एप्लीकेशन विंडो 2 अभी रहती है, ठीक है। तो उसमें कौन कौन से प्रोग्राम है, किस यूनिवर्सिटी के हैं, अब ये यूनिवर्सिटीज़ हैं। ये देखें, ये यूनिवर्सिटीज़ के नाम है, यूनिवर्सिटी ऑफ बर्मिंघम कैलिफोर्निया। ये पहले राउंड के अंदर जो यूनिवर्सिटीज़ इंक्लूडेड थी, ठीक है। अब इन यूनिवर्सिटीज़ के अंदर कौन सा प्रोग्राम इसमें स्कॉलरशिप ऑफर कर रहा है, इसमें पब्लिक हेल्थ ऑफर हो रहा है, इसमें डेवलपमेंट प्रैक्टिस हो रहा है, इसमें पॉलिसी स्टडीज़ हो रहा है, ठीक है। अब आते हैं विंडो 2 में, इसको क्लोज कर देते हैं क्योंकि ऑलरेडी इसकी डेट्स पास हो चुकी हैं। अब आ गए हम इस पे 2 पे, विंडो नंबर 2। इसमें ये देखें, ऑस्ट्रेलियन नेशनल यूनिवर्सिटी हो गई, इसमें ये इरास्मस यूनिवर्सिटी हो गई, ठीक है, हार्वर्ड यूनिवर्सिटी, डेल्फ यूनिवर्सिटी, ये लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स, ठीक है। ये सारी यूनिवर्सिटीज इंक्लूडेड हैं इसमें, ठीक है। अब आपने क्या करना है, कैसे अप्लाई करना है। सबसे पहले आपने इस वेबसाइट पे अपना प्रोग्राम सर्च करना है। लेट्स सपोज आपका प्रोग्राम ये है मास्टर ऑफ क्लाइमेट चेंज, आप इसमें जाना चाहते हैं, तो आप इसको क्लिक करेंगे। आपने क्लिक किया तो ये आपको उसी जगह ले जाएगा, उसी यूनिवर्सिटी के अंदर। ये ऑस्ट्रेलियन नेशनल यूनिवर्सिटी ओपन हो गई, ठीक है। अब ये आपको बता रहा है कि ये 1.5 इसकी लेंथ है ईयर, ठीक है। और ये सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे गिवन है आपके पास, ठीक है। आपने इसको पढ़ लेना है क्योंकि ये यूनिवर्सिटीज बहुत ज्यादा हैं। तो आपने क्या करना है, अगर आपको कोई चीज समझ ना आए तो आपने, ये उन्होंने ईमेल दी हुई है, इसको ईमेल करके पूछ लेना है कि मैं इस स्कॉलरशिप पे अप्लाई करना चाहता हूँ, ठीक है, मेरी ये कंफ्यूजन है, आप काइंडली बताएं। तो वो लोग आपको गाइड कर देते हैं फर्दर, ठीक है। एक सैंपल के तौर पे मैं आपको समझा भी देता हूं कि आपने करना क्या है। अब ये ऑस्ट्रेलियन नेशनल यूनिवर्सिटी है। अब आपने अपना प्रोग्राम देख लेना है किस यूनिवर्सिटी में है। लेट्स सपोज मैं कहता हूं, मैं क्योंकि सिविल इंजीनियर हूं तो मैं सिविल से रेलेवेंट चीज आपको बेहतर बताऊंगा, आप अपने एरिया को सर्च कर सकते हैं खुद ही। मैंने क्या देखा जी, साइतामा यूनिवर्सिटी में क्या हो रहा है, सिविल एंड इन्वायरमेंटल इंजीनियरिंग ऑफर हो रही है, ठीक है। और कहां पे है, ठीक है, ये योकोहामा नेशनल यूनिवर्सिटी में भी सिविल इंजीनियरिंग हो रही है, ठीक है। तो आप किसी को, स्कूबा यूनिवर्सिटी में इकोनॉमिक्स हो रही है, ठीक है। यूनिवर्सिटी ऑफ टोक्यो में भी पब्लिक पॉलिसी और एग्रीकल्चर से रेलिवेंट कोई डिपार्टमेंट मौजूद है, इसमें हो रही है, ठीक है। तो हम क्या करते हैं जी, साइतामा यूनिवर्सिटी को हम ओपन कर लेते हैं क्योंकि इसमें सिविल डिपार्टमेंट मौजूद है, तो मैं आपको बेहतर तरीके से ये समझा लूंगा। ये हमने ओपन कर दिया जनाब, ठीक हो गया। इसी तरह आपका जो डिपार्टमेंट है, जो यूनिवर्सिटी है, आप उसी को ओपन करेंगे, ठीक है। इसको मैंने ओपन किया। अब ये मुझे बताएगा कि हमारी डेट्स कब कब है, हमारा तरीका क्या है अप्लाई करने का। ये मुझे साइतामा यूनिवर्सिटी की डायरेक्ट वेबसाइट पे ले आया, ठीक हो गया। अब यहाँ पे जब आए तो आप ऊपर देखें, यहाँ पे ये प्रोग्राम्स हैं, ये क्या है, एडमिशंस हैं, ये क्या है, रिसर्च है, ठीक है। अब हमें ऑलरेडी पता है कि हम सिविल वाले डिपार्टमेंट के अंदर हैं, तो हमें क्या चाहिए कि हम डेट्स देख लें और फाइनेंशियल एड देख लें। मैं इंपॉर्टेंट डेट्स देखता हूँ, ठीक है। अब ये देखें जी, ये तो डॉक्टरल का हो गया, नेक्स्ट का, ठीक है, जो कि ऑलरेडी आपके पास क्या है, क्लोज हो चुका है, ये हमसे रेलिवेंट नहीं है, ऊपर वाला इसको स्किप कर दें। ये मास्टर की एप्लीकेशन है, ये एशियन डेवलपमेंट बैंक एडीबी है, ये भी क्लोज है, इसकी मैं ऑलरेडी वीडियो भी बना चुका हूँ। इसको कैसे अप्लाई करना है, इसकी डेट होती है जून में, ठीक है। तो आपने अगर नेक्स्ट ईयर अप्लाई करना हो तो ये आपके माइंड में होना चाहिए। ये है जनाब हमारे पास जेंट जापान वर्ल्ड बैंक एप्लीकेशन कॉल फॉर 2024 इज नाउ ओपन, ये लिखा हुआ है यहाँ पे। अब इसको अप्लाई क्या करना है, मैंने बताया था कि इसके दो राउंड्स थे, ठीक है।
تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ یہ دیکھیں یہاں پہ لکھا ہوا ہے کہ ایک میں کیا ہے 26 فیب تھی اس کی ڈیٹ، پھر کیا ہے 24 مئی اس کی لاسٹ ڈیٹ ہے، ٹھیک ہے. اپلیکیشن ڈیڈ لائن ٹو جے لکھا ہوا ہے یہاں پہ جینٹ جاپان ورلڈ بینک، ٹھیک ہے. تو یہ اپلیکیشن ڈیڈ لائن ہے. اس کے بعد کیا ہے آپ کا جو پروگرام سٹارٹ ہوگا 25 دسمبر کو وہ آلموسٹ سٹارٹ ہو جائے گا، ٹھیک ہو گیا. تو آپ نے اسی طرح یہ دیکھ لینا ہے. اب اوپر مزید جاتے ہیں، یہ کون سا ہے؟ یہ سیلف فائنانس والا ہے، اگر آپ خود اپنی فیس پہ جانا چاہتے ہیں. اب یہاں پہ مزید دیکھتے ہیں تو یہ اپلیکیشن فارمز بھی یہاں پہ موجود ہیں آپ کے پاس، ٹھیک ہے. انفارمیشن اینڈ ماسٹر ایڈمیشن یہ ڈاکٹرل ہے. تو ہم یہاں پہ کیا لیتے ہیں؟ ماسٹر، کیونکہ ہم جینٹ جاپان اپلائی کرنا چاہ رہے ہیں. تو یہ دیکھیں اس میں ماسٹر میں کون کون سے پروگرام ہیں یہ سارا آپ کو اس نے بتایا ہوا ہے. اس کے پاس دو تھے، ایک ورلڈ بینک تھا، ایک ایشین ڈیولپمنٹ بینک تھا، ٹھیک ہے. تو یہ آپ نے ساری پڑھ لینی ہے، ٹھیک ہے. اب یہ لکھا ہوا ہے کہ اس میں کون سا پروگرام ہے. ایک ہے آپ کے پاس اے ڈی بی اسکالرشپ اور دوسرا کیا ہے؟ جینٹ جاپان، ٹھیک ہے. اب وہ کہہ رہا ہے ان کی انفارمیشن کیا ہے، نیچے وہ کہتا ہے پرووائڈ کی ہوئی ہے ہم نے. تو یہ ساری آپ نے ایلیجیبلٹی کرائٹیریا آپ نے دیکھ لینا ہے، ٹھیک ہے. اب یہ دیکھیں یہاں پہ اگر اس نے یہ ڈیٹیلز بھی شیئر کی ہوئی ہیں، یہ ہے ماسٹرز اپلیکینٹ، یہ ہے ہو آر سیکنگ اے ڈی بی، یہ ہم سے ریلیونٹ نہیں ہے. یہ ماسٹر اپلیکینٹ سیکنگ ورلڈ بینک اسکالرشپ، یہ ہو گیا، ٹھیک ہے. اب اس میں اس نے بتایا ہوا ہے کہ ڈیٹیلز آر ٹو بی اناؤنسڈ ہیئر، دسمبر میں مطلب بتا دی جائیں گی. گریجویٹ پروگرام بگن آن اٹ ول بگنز آن 28 ستمبر کو یہ سٹارٹ ہوگا. اپلیکینٹ ہو آر اونلی سیکنگ ایڈمیشن اینڈ آر سیلف فائنانسڈ ہیو آلریڈی obtained ادر اسکالرشپ، مطلب وہ ان کے لیے یہ ہے، ٹھیک ہے. تو آپ نے کیا کرنا ہے، یہاں پہ وہ کہتا ہے اس کی ڈیٹیلز کیا ہیں، گیون ہے. اس لنک کو بھی ہم اوپن کر لیتے ہیں. تو یہ ساری آسان چیزیں ہیں، یہ آپ نے خود ایکسپلور کرنی ہے چیزیں. اب یہاں پہ یہ دیکھیں یہ اوپن ہے، ٹھیک ہے. اب آپ نے کیا کرنا ہے، ان سے کنٹیکٹ کر لینا ہے، ان کو ای میل کر دینی ہے. ای میل کرنے کے بعد یہاں پہ اپلیکیشن فارم بھی گیون ہے. یہ یہاں پہ لکھا ہوا ہے کہ آپ نے اپلیکیشن فارم اے مکمل کر لینا ہے، اس کو فل کرنا ہے آپ نے. اپنے ٹرانسکرپٹ، اپنے گریجویشن سرٹیفکیٹ سارے آپ نے ساتھ لگانے ہیں، ٹھیک ہے. کاپی آف سرٹیفکیٹ، گریجویشن سرٹیفکیٹ ہو گیا، 2 ریکمنڈیشن لیٹر ہو گیا آپ کے، ٹھیک ہے. تو آپ نے کیا کرنے ہیں، یہ ان کی ہدایت کے مطابق جو بھی ان کی انسٹرکشن ہے آپ نے ان کو جمع کرا دینا ہے وہاں پہ، ان کو ہارڈ کاپیز آپ نے بھیج دینی ہے، ٹھیک ہے. تو اس کے بعد کیا ہوگا، وہ آپ سے خود آگے وہ کنٹیکٹ بھی کریں گے، آپ کا انٹرویو بھی کنڈکٹ کریں گے وہ خود ہی. میرے لیپ ٹاپ کی چارجنگ اینڈ ہو رہی ہے، 1 منٹ میں صرف اس کی چارجنگ لگا لوں. اچھا تو ناظرین یہ اس میں اب آپ نے یہ بھی دیکھ لینا ہے کہ کون کون سے پروفیسرز ہیں، ٹھیک ہے. یہ پروفیسرز ہیں. تو اب آپ نے اسی طرح دوسری یونیورسٹیز ہیں، یہ یونیورسٹیز ہو گئی ساری، تو آپ کو پتہ چل گیا اب سائتامہ یونیورسٹی میں کون سی ڈیٹ تھی. تو جی ناظرین اچھا، تو جی ناظرین یہ آپ نے ڈاکومنٹ سارے کا سارا آپ نے ریڈ کر لینا ہے، اس کو دیکھ لینا ہے. اب آپ کے پاس یہ ڈیڈ لائن آ چکی ہے کہ اس کی لاسٹ ڈیٹ کیا ہے، ٹھیک ہو گیا. یہ ہم نے دیکھ لیا، چیک کر لیا کہ یہ ابھی اوپن ہے. اب اس کو اپلائی کیسے کرنا ہے، اگلی چیز تو یہ اس ڈاکومنٹ کے اندر اس نے سارا بتایا ہوا ہے کیسے اپلائی کرنا ہے. میں آپ کو وربلی بتا دیتا ہوں کیونکہ ویڈیو زیادہ لینتھی ہو جائے گی. سب سے پہلے بہتر یہ ہے کہ اس نے نیچے لسٹ آف فیکلٹی دی ہوگی، ٹھیک ہو گیا. یہاں پہ یہ ان کے پروفیسرز کی لسٹ ہے، ٹھیک ہے. اب یہ پروفیسرز ہیں ان کے، یہ ایسوسیٹ پروفیسرز ہیں ان کے، ٹھیک ہے. یہ اسسٹنٹ پروفیسر ہیں، ٹھیک ہے. اور یہاں پہ اس نے ایف ایس او کا بھی ای میل آئی ڈی دی ہوئی ہے. سائتامہ یونیورسٹی کے سول ڈپارٹمنٹ کی ایف ایس او فارن اسٹوڈنٹ آفس جو ہوتا ہے اس کی بھی ای میل گیون ہے. آپ نے کیا کرنا ہے، پروفیسر کو کنٹیکٹ کرنا ہے، اپنی سی وی اٹیچ کر کے آپ نے اس کو ریکویسٹ کرنی ہے. میں نے آپ کی پروفائل وزٹ کی ہے، مجھے آپ کی ریسرچ ایکٹیویٹیز میں کافی انٹرسٹ ہے، تو میں آپ کے لیب کے اندر ایز اے ورلڈ بینک اسکالرشپ اویل کرنے کے لیے اپلائی کرنا چاہتا ہوں، ٹھیک ہے. مجھے آپ کی ایکسیپٹنس چاہیے یا آپ کی کنسنٹ چاہیے، ٹھیک ہے. تو وہ پروفیسر نارملی طور پہ اس کے پاس اگر ویکینسی ہوگی تو وہ آپ کو بتا دے گا، ٹھیک ہے. ای میل کر کے آپ نے یہ چیک کر لینا ہے. اگر پروفیسر آپ کو رپلائی نہیں کرتا تو آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. سم ٹائم ایسا ہوتا ہے پروفیسر آپ کو ریسپانس نہیں کرتے. پھر آپ نے کیا کرنا ہے، یہاں پہ آپ نے یہ کرنا ہے کہ یہاں پہ ان کا اپلیکیشن فارم جو ہے وہ آپ نے فل کر لینا ہے. یہاں پہ یہ ڈاکومنٹ کی لسٹ بھی گیون ہے، یہ دیکھیں یہ کیا ہے، کمپلیٹڈ اپلیکیشن فارم اے. آپ نے فارم کو فل کرنا ہے. اس کے بعد فل کرنے کے بعد اس کے ساتھ یہ ڈاکومنٹ لگا دینے. یہ سارے آپ کے اپنے ڈاکومنٹ ہیں، ٹرانسکرپٹ ہو گئے، ڈگریز ہو گئی، ریکمنڈیشن لیٹر ہو گئے، یہ جو بھی چیزیں ہیں، انگلش لینگویج پروفیشنسی سرٹیفکیٹ ہو گیا، ساری میں ہر ویڈیو میں بتاتا رہتا ہوں. یہ ساروں میں ڈاکومنٹ ساتھ لگا کے آپ نے کیا کرنا ہے، ان کو ایف ایس او کو، یہ جو نیچے ای میل کی بنے، یا تو ان کو بھی بھیج سکتے ہیں آپ ایف ایس او کو، یا پہلے اس سے پوچھ سکتے ہیں ای میل کر کے کہ مجھے بتائیں اس کا کیا طریقہ ہے، میں آپ کو اس کی پرنٹ لے کے بھیجوں یا کیا طریقہ ہے. کیونکہ ہر سال ان کا طریقہ تھوڑا بہت چینج ہوتا رہتا ہے، یہ کوئی ایک فکس نہیں ہوتا.
تو جب ہمارا ٹائم تھا تو ہم نے پرنٹ لے کے سارے ڈاکومنٹ کے، انہوں نے کہا آپ ہمیں ہارڈ کاپیز بھیجیں، پہلے ای میل کریں ان کو اسکین کر کے، تو سارے ڈاکومنٹ کو ایک پی ڈی ایف میں جنریٹ کر کے ساتھ میں اپلیکیشن فارم لگا کے ہم نے ان کی گیون ای میل پہ ان کو بھیجا تھا۔ تو یہ طریقہ چھوٹا موٹا چینج ہو سکتا ہے، بس ہم نے آپ کو راستہ دکھانا ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ طریقہ ہے، آپ اس میں اپلائی کر سکتے ہیں۔ یہ میں نے ایک یونیورسٹی بتائی، اسی طرح آپ کے پاس یہ بہت ساری یونیورسٹیز ہیں، تو آپ جس یونیورسٹی میں انٹرسٹڈ ہیں، جس میں آپ کا پروگرام موجود ہے، آپ اس میں جا کے اپلائی کریں۔ اور آگے اپلیکیشن فارم کیسے فل کرنا ہے جینٹ جاپان ورلڈ بینک کا، اس کی ویڈیو میں آلریڈی اپنے چینل کے اوپر ڈال چکا ہوں۔ جس کو کنفیوژن ہو کہ فارم کیسے فل کرنا ہے، تو وہ ویڈیو میں اس کا بھی لنک اس میں نیچے دے دوں گا، تو آپ وہ بھی دیکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم۔